पिछले 1.25 साल से हम एक बहुत ही तकलीफ दह मरहले से गुजरे। जिस तरह आपके साथी चले गए, इस तरह हमारे बहुत सारे साथी जो हैं वो दुनिया से रुखसत हो गए। आपको पता है कि पंजाब के अंदर तकरीबन 9,500 से ज़्यादा लोग जो हैं वो इंतकाल कर चुके हैं और ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा तकलीफ दह चीज़ है। लेकिन अल्लाह की बड़ी मेहरबानी, और मैं कहती हूँ हम जितना उसका शुक्र अदा करें वो कम है। जब आप अपने हमसाए मुल्क का हालात देखते हैं तो मेरा ख्याल है आज हम सबको खराज तहसीन पेश करना चाहिए अपने सारे डॉक्टरों को, अपने हस्पतालों को, अपने हस्पताल के हमारी नर्सेस, पैरामेडिकल स्टाफ, जितने फ्रंट लाइन हेल्थ केयर वर्कर्स हैं कि जिस मेहनत से इन्होंने ये जंग लड़ रहे हैं, अल्लाह ताला इनको इसी तरह हिम्मत दे ही रखे, क्योंकि अभी तक आपको पता है ये वबा कहीं गई नहीं है। सारी दुनिया के अंदर थर्ड वेव चल रही थी, हमारी भी थर्ड वेव चल रही है, लेकिन अल्लाह ने हम पे बहुत बड़ा रहम किया है कि इस वक्त हम प्लेटो कर गए हैं। यानी प्लेटो करने का ये मतलब है जितने मरीज हस्पतालों में आ रहे हैं उससे ज़्यादा अब शुक्र है खुदा का कि घर वापस जा रहे हैं। आज के दिन में अगर मैं आपको बताती चली जाऊं, जो टोटल केसेस सामने आए हैं वो 901 है। 901 एज कंपेयर टू 4000। आज महीना पहले की बात करें तो तकरीबन हर रोज 4000 नए केसेस आ रहे थे। आज के दिन में क्योंकि SOPs पे बड़ी स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन हुई, ईद के आखिरी, ये रमज़ान के आखिरी हफ्ता जो है उसमें मुकम्मल लॉकडाउन हुआ, उसका डेफिनेटली अब आपको खुद एहसास होना शुरू हो गया है कि उसकी वजह से तादाद मरीज़ों की कम हो गई है। आज जैसे मैंने आपको बताया 901, यानी पहले दिन हम पहली दफ़ा 1000 से नीचे आए हैं और जो लोग इंतकाल किए हैं उनकी तादाद 29 है। और हमने टेस्टों की तादाद बहुत बढ़ा दी है, क्योंकि बीच में ये भी बात आ रही थी कि शायद क्योंकि हम टेस्ट कम कर रहे हैं तो इसलिए शायद ये ना हो कि केसेस कम आ रहे हों। जो फिगर आप बता रही है पंजाब का और पिंडी का, मैं पंजाब की सारी नहीं, आई एम टॉकिंग अबाउट पंजाब होगा, ठीक है जी, ये पंजाब के सारे आपको मैं बता रही हूँ। और टोटल टेस्ट जो हमने टेस्ट आज के दिन में किए हैं वो 28,973। सो देयर इज अ लार्ज नंबर ऑफ टेस्ट व्हिच हैव बीन डन। जिन शहरों का मैं नाम लेने लगी हूँ या जिन डिस्ट्रिक्ट्स का नाम लेने लगी हूँ, इनमें सब में तादाद जो है वो जिनकी 8% से ज़्यादा है वो राजनपुर है, लिया, उकाड़ा, पाकपटन, साहिवाल, मुजफ्फरगढ़, बिहाड़ी, खानेवाल, चकवाल, गुजरात, ननकाना साहब, खुशाब, रहीम यार खान और लोधरा। बाकी जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इन डिस्ट्रिक्ट्स के अलावा यहाँ इन्फेक्टिविटी रेट 8 से कम हो चुकी है। और खुश आइन बात यह है कि रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आज 3.5% है। यानी जहाँ ज़्यादा स्ट्रिक्ट SOPs प्रैक्टिस किए गए हैं, अल्लाह ने हम पे बहुत मेहरबानी की है कि वहाँ तादाद केसेस की कम हो गई है। अभी अगर मैं कहूँ कि हमारे पास टोटल वेंटिलेटेड बेड्स जो हैं वो कितने हैं, तो 2,922 बेड्स में से इस वक्त ऑक्यूपाइड सिर्फ 502 बेड्स हैं जी। जो स्टेटस ऑफ बेड्स एंड वेंटिलेटर्स, ये मैं आपको प्राइमरी हेल्थ केयर का बता रही हूँ। यानी वो बेड्स जो ऑक्सीजनेटेड बेड्स हैं वो अगर मैं देखूँ तो 2,922 में से 502 बेड्स ऑक्यूपाइड है। प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर की बता रही हूँ। और जहाँ तक वेंटिलेटर्स का ताल्लुक है, 8 वेंटिलेटर्स ऑक्यूपाइड है, 111 वेंटिलेटर्स हमारे पास मौजूद है। ये मैं सिर्फ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स जो हैं 26 ज़िलों में उनके बारे में बात कर रही हूँ। आपको पता है कि जहाँ तक ताल्लुक है स्मार्ट लॉकडाउन का, वो चल रहा है उसी तरीके से। और अब इसके बाद जो इस वक्त हमारे पास हर किस्म की कमर्शियल एक्टिविटी 8 बजे के बाद बंद है। 2 क्लोज्ड डे यानी सैटरडे संडे जो हैं वो हर तरफ जो हैं वो ऑब्जर्व हो रहे हैं एज क्लोज डेज। इंडोर वेडिंग्स वगैरह के ऊपर कंप्लीट पाबंदी है, इंडोर डाइनिंग पे कंप्लीट पाबंदी है, एम्यूजमेंट पार्क्स वगैरह इस वक्त बंद हैं। जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि बहुत ज़रूरी है कि हर बंदा
मास्क पहने। देखें, सिर्फ अगर मास्क पहने से हम 72% लोग जो हैं इस वबा से बच सकते हैं, बल्कि कुछ फिगर्स ऐसे भी कोट हुए हैं जो कहते हैं 90% लोग जो हैं, 2 बंदे अगर मास्क पहन के भी एक दूसरे से बात कर रहे हों तो बचत हो सकती है। जहां तक स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ हैं, अभी तक तो उस पर कंप्लीट बैन है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट 50% कैपेसिटी पे चल रही है। इंडोर जिम्स भी बंद हैं और जो टूरिज्म सेक्टर है वो स्ट्रिक्ट एडहेरेंस के साथ 24 मई से खुल रहा है। और रेलवेज जो हैं वो 70% सीटिंग कैपेसिटी पे जो है उनको कहा है कि दे शुड स्टार्ट वर्किंग ऑन इट। आज आप लोगों के पास आने का एक बहुत अहम मकसद ये था कि आपको पता है कि ये तो मैंने आपको फिगर्स बताई हैं, और अगर आप उसका पूछना चाहते हैं स्पेशलाइज्ड हमारे हेल्थ केयर का, तो मैं आपको ये बताती चली जाऊं कि हमारे पास इस वक्त 2818 बेड्स हैं स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के अंदर, जो ऑक्सीजनेटेड बेड्स हैं, और उनमें से 1804 जो हैं वो वेकेंट हैं। यानी इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह सिचुएशन बहुत बेहतर है हॉस्पिटल एडमिशन्स की भी। ये टीचिंग हॉस्पिटल्स की मैं बात कर रही हूँ। और जहाँ तक वेंटिलेटर्स हैं, 790 वेंटिलेटर्स जो वो मखसूस किए गए थे टीचिंग हॉस्पिटल्स में, और उसमें से 447 इस वक्त वेकेंट है। सो वी आर एट द मोमेंट इन अ वेरी कंफर्टेबल सिचुएशन। लाहौर हमारा आपको पता हमेशा सबसे बड़ा गढ़ रहा है, और उसमें जो हमारे पास 927 बेड्स थी, उसके अंदर अब इस वक्त हमारे पास 30% से ज़्यादा जो हैं वो खाली हैं, और तकरीबन 130 वेंटिलेटर आउट ऑफ 284 वेंटिलेटर्स आर नाउ एट द मोमेंट लाइंग वेकेंट। पिंडी की पोजीशन तो आपको पता, आपको हर वक्त खुद ही पता चलती रहती है, और मेरा ख्याल है कि आप सबको और हम सबको मिल के जितनी हम पिंडी की तारीफ़ कर सकते हैं, हमें सही बात मैं आपको बताऊं, कोई शिकायत पिंडी से नहीं आई। मरीज़ों की भी मिनिमम अगर कोई कंप्लेंट आई है तो मिनिमम आई है, और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने अपने सेंटर्स माशाल्लाह इतने अच्छे चलाए हैं कि सारे लोग जो हैं तारीफ़ करते हैं। और बहुत सारे लोग और सेंटर्स, यानी जो पिंडी से बाहर के सेंटर्स हैं, उनसे भी इंसिस्ट करते रहे कि आप हमें ख़ास तौर पे आपका जिस सेंटर में हम बैठे हुए हैं ये यहाँ लेके आएँ। तो हमें इन सारे स्टाफ को, सारे स्टाफ मेंबर्स को खराज तहसीन पेश करनी चाहिए कि उन्होंने इतनी मेहनत की। कि इंजेक्शंस, दवाइयाँ, हम लोगों ने 1000 एक्टेमरा के इंजेक्शंस मंगवाए, विच आर एक्सपेंसिव इंजेक्शंस टू इंश्योर। ये अभी नए हमारे पास आए हैं जो बाकायदा डिवाइड कर, पहले डिवाइड किए, अब 1300 और 79 और टीके मंगवाए गए हैं ताकि हम सब सेंटर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दें, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, कोविड पेशेंट्स का टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज होता है। कहीं भी हम नोबडी चार्जेस देम, और कहीं खुदा न खासा चार्ज हो तो आप ज़रूर डायरेक्टली मुझे शिकायत लगा दें। डेडिकेटेड हेल्पलाइंस हमने आपको पता है दी हुई है, आप अपने आप को उसके ऊपर आप अपनी शिकायत जो है वो कर सकते हैं। और जो बात इस वबा का मेरा ख्याल है वो कहते हैं तो बहुत तकलीफदेह चीज़, लेकिन इसके कुछ फ़वाइद इस तरह हो गए कि हमने बहुत ज़्यादा अपनी कैपेसिटी को रैंप अप कर लिया। यानी हॉस्पिटल्स के अंदर तकरीबन 2000 से ज़्यादा बेड्स ऐड हुए। इस तरीके से ऐड हुए हैं क्योंकि हमें चाहिए थे। वेंटिलेटर्स की तादाद बढ़ाई गई, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स की तादाद बढ़ाई गई। अभी इस वक्त हमारा डिपार्टमेंट जो है वो ऑक्सीजन जनरेटर्स हर मेजर टीचिंग अस्पताल के अंदर, जैसे आपको पता है कि रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के अंदर उनका अपना ऑक्सीजन जनरेटर है, वो अपने मरीजों के लिए खुद ऑक्सीजन जनरेट करते हैं। इसी तरीके से अब हमने अपने सारे मेजर टीचिंग हॉस्पिटल जो बड़े स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के अस्पताल हैं, इन सब में ऑक्सीजन जनरेटर्स और ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स जो हैं, इन पे उसकी बाकायदा सारा काम हो गया प्रोक्योरमेंट का। इंशाल्लाह अगले माह के अंदर हमारी पूरी कोशिश है कि हम जनरेटर्स हर अस्पताल को दे दें, ताकि वो आपको पता है ऑक्सीजन का शोर मचा था कि खुदा न खास्ता वो कम हो जाए, उसका पूरा बंदोबस्त किया गया। इंडस्ट्रीज़ वालों ने हमारे साथ बहुत ताउन करके हर तरीके से ऑक्सीजन वॉज, यानी छुट्टी में भी
یہ عید کی چھٹیوں میں بھی کوئی چھٹی نہیں تھی، نہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں تھی اور نہ وہ آکسیجن پروڈیوسنگ فیکٹریز میں تھی. آکسیجن کا مسلسل سپلائی رہی، لیکن احتیاطاً اب ہم کوشش یہ کرنے لگے ہیں کہ کبھی آئندہ خدا نہ خواستہ ایسا مسئلہ پڑے تو یہ آکسیجن کا پرابلم نہ پڑے. اس کی وجہ سے ہم آکسیجن جنریٹرز جو ایک بہت بڑی کاسٹ کے ساتھ لگائے جائیں گے، لیکن حکومت اس وقت سب سے زیادہ پرائرٹائز جو کر رہی ہے وہ کر رہی ہے صحت کی سہولت کو. آج میجر وجہ جو میں آپ کے پاس آئی تھی وہ یہ ہے کہ اس وبا کے ساتھ ابھی تو ہم نے کچھ عرصے تک رہنا ہے، یہ کہیں گئی نہیں ہے. دنیا کے اندر ہر ملک کو اس وقت یہی مسئلہ پڑا ہوا ہے کہ اس وبا کے ساتھ ہم نے کس طرح کنٹیسٹ کرنا ہے، کس طرح اس کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے. دو بڑے اہم قدم ہوتے ہیں جن کے تھرو آپ مقابلہ کرتے ہیں، اور یہ سارے احتیاطی تدابیر ہیں. ایک وہ جو ہم فزیکل جن کو کہتے ہیں نان فارماسیوٹیکل انٹرونشنز، NPIs جو ہے، یعنی ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم یہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنی احتیاط کرنی ہے، ماسک پہننا ہے. ماسک پہننے کے علاوہ کوشش یہ کرنی ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کریں، بیکار گھر سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. اجتماع سے پابندی ہر طریقے سے لگا رہے ہیں. اور لوگ ناراض ہوتے ہیں اور مجھے دکھ بھی کئی دفعہ اس بات پہ ہوتا ہے کہ لوگ ایسی بات بھی کرتے ہیں کہ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، کوئی وبا نہیں ہے، کوئی فلاں نہیں ہے. آپ ان لوگوں سے پوچھیں جن کے گھر لوگ آج دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، کس تکلیف سے لوگ گزرے ہیں، کس طرح سسک کے ایک سانس کے لیے. تو اس چیز کا بھی ہمیں احساس ہونا چاہیے. اور اگر اور کچھ نہیں تو جو تصویریں آپ دیکھتے ہیں اور جو ویڈیوز دیکھتے ہیں جو انڈیا سے آتی ہے کہ لوگ سڑکوں پہ پڑے آکسیجن کے لیے ترلے منتیں کر رہے ہیں، تو ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ اگر اللہ نے ہم پہ بڑی مہربانی کی ہے تو ہم ہر وقت اس کی مہربانیوں کے ساتھ کیوں اس طرح مقابلہ کرتے رہتے ہیں کہ ہمارے پہ اگر اس وبا کا اس طرح کا اثر نہیں ہوا. وہ اس وجہ سے کہ ایک تو اس کی مہربانی، ایک سب نے محنت کی. تو اگر آپ سے عوام سے ایک ہی چیز کی ریکویسٹ ہے کہ آپ احتیاط کریں. ماسک تو میرے لیے آپ کو آ کے زبردستی پہنانا بڑا مشکل ہوگا، اور اگر آپ نہیں احتیاط کریں گے تو آئندہ ہمارا مسئلہ بڑھ سکتا ہے جب تک اس وبا سے جان نہیں چھوٹے گی. اور دوسری جو اہم ترین کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے ویکسینیشن کا کام کر رہا ہے. آج اصل مقصد آپ سب سے ملنے کا یہ ہے کہ اس پریس کانفرنس کے تحت آپ کی وسادت سے، آپ کے پروگرامز کی وسادت سے ہم لوگوں کو میں تشہیر کریں اور لوگوں کو انکریج کریں کہ میکسیمم اماؤنٹ آف ویکسینیشن جو ہے وہ آپ نے اپنی کروانی ہے. یہی ایک طریقہ ہے کہ ہم اپنا احتیاطی اور حفاظتی تدابیریں اختیار کریں اور ساتھ اس کے ہم اپنی ویکسینیشن کرائیں. ویکسینیشن کا اس وقت ہمارے لیے لوگوں نے بتیرے تانے اور طنز ہم نے سنے کہ جی خیرات کی ویکسین ہے، فلاں چیز کی ویکسین ہے. اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے کہ اس وقت ویکسینیشن کا آپ کو پتہ ہے پروسیس شروع ہوا ہے. پنجاب سب سے آگے ہے، اس وقت 28 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو ویکسین لگ چکی ہے. آج کے دن میں ابھی آپ کے پاس آنے سے پہلے ہماری ایک ڈیٹیل میٹنگ ہوئی جس میں ڈپٹی کمشنر آفس بھی شامل تھا، ہماری CEO بھی، سارے ٹیچنگ ہاسپٹلز. اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ 4 بڑے سینٹرز راولپنڈی میں چل رہے ہیں. اگلے ہفتے کے اندر ہم 6 نئے اور سینٹرز ایڈ کرنے لگے ہیں. ہمیں جو ہدف اس وقت دیا ہوا ہے NCOC نے وہ ہے کہ تقریباً ہم نے 1,40,000 روزانہ ویکسین کرنی ہے اس مہینے کے اندر، یعنی مئی کے مہینے میں. اور کل کے دن میں بھی ہم نے 1,28,000 ویکسینیشن کی ہے. آپ کا جو یہ اسٹیڈیم والا سینٹر ہے یہ 24 گھنٹے چل رہا ہے. اسی طریقے سے ہم کوشش کرنے لگے ہیں کہ 6 اور بڑے سینٹرز بن جائیں اور 24 گھنٹے چلے تاکہ آپ لوگوں کو کسی مسئلے کا. ہمارے سارے ٹیچنگ ہاسپٹلز کے اندر سینٹرز چل رہے ہیں فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے. اور جو اچھی بات ہے وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ چیف منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ صحافی برادری جو ہے وہ فرنٹ لائن ورکرز ہیں. تو لاہور میں تو ہم نے پریس کلب میں ویکسینیشن کا کام شروع کر دیا ہے. آپ کی بڑی مہربانی ہوگی کہ آپ ڈپٹی کمشنر آفس اور ہماری CEO آفس اور ان کے ساتھ رابطہ کر کے آپ اپنی لسٹیں دے دیجئے. انشاءاللہ اگلے 2 دن کے اندر آپ سب کی بھی ویکسینیشن ہم کروا دیں گے.
پر آپ مہربانی کر کے ڈیٹیل لسٹ دیجیے گا، کیونکہ ذمہ داری اب آپ پہ پڑے گی. کل کوئی لسٹ میں نام نہ آیا تو ہم آپ کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے، کیونکہ آپ ہی ہمیں نام دیں گے. تو ہم انشاءاللہ صحافیوں کو بھی چیف منسٹر صاحب نے فرنٹ لائن ورکرز میں شامل کر دیا ہے، اور آپ کوشش کریے کہ سب کے نام شامل ہو جائیں آپ کے سارے دوستوں کے، تاکہ ویکسینیشن کا پروسیس جو ہے ان کو. اس وقت جو ہمارے پاس ویکسین اس وقت ہم جو لگا رہے ہیں اس کے اندر سائنو فارم ہے، کنسائنو ہے، سائنو ویک ہے اور ایسٹرازینیکا. ایسٹرازینیکا کا یہ میں آپ کے اس پروگرام کے وسادت، ایسٹرازینیکا کی پہلی ڈوز لگ رہی ہے. آپ جب جائیں سینٹر پہ ویکسین لگوانے، یاد رکھیے کہ اگر آپ کو پہلی ویکسین کوئی لگی ہوئی ہے، احتیاطاً آپ ضرور پوچھیں کہ دوسری ویکسین کون سی لگا رہے ہیں. ایسٹرازینیکا کی پہلی ویکسین لگ رہی ہے، سائنو فارم کی دوسری ویکسین لگ رہی ہے، یعنی سیکنڈ ڈوز لگ رہی ہے. اور آپ نے جس نے پہلی ڈوز لگائی ہوئی ہے وہ انشور کرے کہ جی مجھے سائنو فارم ہی لگ رہی ہے اور ایسٹرازینیکا کی پہلی لگ رہی ہے. ہمارے پاس جو گھروں پہ ہم بھیج کے لوگوں کو ویکسین لگواتے ہیں ایمبولینس میں، وہ تقریباً اس وقت کوئی 7,000 کے لگ بھگ ہم لوگوں کو لگوا چکے ہیں، جو کسی معذوری کی وجہ سے یا پہنچ نہیں سکتے سینٹرز میں، زیادہ عمر کے ہیں، اور ان کو ہم کنسائنو لگاتے ہیں جو سنگل ڈوز ہے. اس کے ساتھ ایک اور بہت اہم چیز ہے کہ سائنو ویک اب اس کے بعد جو ہماری شروع ہوگی ویکسین کی، وہ سائنو ویک شروع ہوگی. تو ہمارے پاس 3 چائنیز ویکسینز ہیں اور ایسٹرازینیکا ہے. پاکستان نے $150 ملین جو ہے وہ ویکسین کے لیے رکھے ہوئے تھے. چیف منسٹر صاحب نے $1.5 ارب پنجاب کی طرف رکھا تھا. اس کی پروکیورمنٹ اب انشاءاللہ اگلے ماہ میں ہم پنجاب کے لیے علیحدہ ویکسین کی پروکیورمنٹ کر رہے ہیں. سارا اس کا پروسیجر مکمل ہو چکا ہے. ابھی تک جو ایج لمٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے 30 سے زیادہ سال کی عمر کے لوگوں کو سب کو ویکسین لگنی چکی ہے. اس وقت میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ جو ٹوٹل ویکسینیشن ہوئی ہے نا 28 لاکھ کی، اس میں 37% 70 سے زیادہ عمر کے لوگوں کو لگ چکی ہے، 46% 60 سے زیادہ عمر کے لوگوں کو لگ چکی ہے. اس کے بعد 37% 50 سال کی عمر کے زیادہ لوگوں کو لگ چکی ہے، اور 19% 40 پلس پہ کیونکہ ابھی ہم نے شروع کی ہے، اور 30 پلس کے 5%. اب آپ کو ہمارے لیے اس پروگرام کے تحت بار بار میں پیغام دینا چاہوں گی کہ جو سب سے زیادہ ولنریبل لوگ ہوتے ہیں وہ لوگ ہیں جو 50 سال سے زیادہ عمر کے، اور ہم نے ان کو 100% ویکسین لگانی. تعداد کوئی تقریباً ہم 60 سال اور 70 سال جو ہیں ان کو اگر ملائیں تو ہم کوئی تقریباً پہنچے ہوئے ہیں کوئی 40% پہ. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے اور اس پروگرام کے وسادت سے کہ آپ اپنے بزرگوں کو ویکسین لگوا لیجئے. خدارہ لگوانی بہت ضروری ہے، کیونکہ جوان آدمی تو شاید اس وبا کے ساتھ کوپ کر لے، بوڑھے بندے کے لیے کوپ کرنا مشکل ہوتا ہے. ہمارے پاس جو انتقال بھی ہو رہے ہیں لوگوں کے، زیادہ تر ان لوگوں کے ہیں جو 50 سال سے زیادہ عمر کے ہیں. آخر میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ لیب ٹیسٹوں کے لیے ہم نے، آپ کو پتا ہے کہ پہلے ہی 22 ہمارے لیبز تیار تھے. اب 6 نئے لیب جو ہیں ہم ان کی کنسٹرکشن کرنا مطلب بنا رہے ہیں جن علاقوں میں پہلے نہیں تھی، اور انشاءاللہ ٹیسٹ کی فیسلٹی جو ہے وہ ہم مسلسل 28,000 30,000 پہ رکھیں گے. تو میری آپ کے ساتھ اس پریس کانفرنس کے تحت آپ کے پنڈی ڈسٹرکٹ کے اندر 27 سینٹرز ہیں، یعنی آپ گجر خان کی بات کر لیں، ٹیکسلا کی بات کریں، سب میں سینٹرز چل رہے ہیں. لیکن پنڈی خود راول پنڈی کیونکہ ایک بڑا شہر ہے، 55 سے 60 لاکھ کی آبادی ہے، تو یہاں سینٹرز جو ہیں وہ بڑھائے جائیں گے، اور آپ کو جو ہمارے ٹیچنگ ہاسپٹلز ہیں وہ بھی فیسیلیٹیٹ کریں گے. اس کے علاوہ کوئی اگر آپ سوال پوچھنا چاہیں. میڈم ایک تو سب سے پہلے میں اپنی کمیونٹی کی طرف سے آپ کے لیے دعا ہوئے کہ آپ بیمار ہیں، نہیں. دوسرا میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے سب سے آخر میں میڈیا کو فرنٹ لائن ورکر تسلیم کر دیا. اس پہ میں آپ کا بہت شکریہ گزار ہوں، اور خاص کر کے گلزار صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے مان ہی لیا کہ ہم فرنٹ لائن ورکر. اب سوال یہ ہے کہ جو ویکسینیشن ہو رہی ہے، اب پنڈی میں 50 اور 55 60 لاکھ کی آبادی آپ نے بتائی ہے، تو یہاں کی ریشو
चेक कर लें कि कितनी वैक्सीन लग चुकी है। उतनी फैसिलिटेशन नहीं है, उतने सेंटर्स नहीं है कि लोग बड़ी तादाद में वहाँ जाके वैक्सीन। आपने अभी बात बिल्कुल सही की। सबसे बड़ी ये बात है कि मेरा ख्याल है कई दफ़ा वो कहते हैं ना, तनकीद बना तनकीद ना करिया करें। वजह यह है कि बहुत सारे आपके अपने जर्नलिस्ट जो हैं, दे वर ऑल अबव एज 40-50, उनको तो वैसे ही रूटीन में लगवा दी, पीपल गॉट इट। लेकिन आपको हमने स्पेसिफिकली, अब तो आपको पता है कि प्रेस क्लब्स के अंदर हमने इससे पहले नहीं शुरू किया था, अब हमने प्रेस क्लब के अंदर, जिस तरह लाहौर के प्रेस क्लब के अंदर वैक्सीनेशन, इसी तरह आपको ये हम वो फैसिलिटी दे रहे हैं। दूसरी बात, आप जो बात कर रहे हैं कि वैक्सीन के सेंटर्स नहीं हैं, आज मीटिंग का मकसद ये था, मेरे आने का मकसद ये था कि मैं सेंटर्स देख लूं, और आपके सामने मैंने इस बात को शुरू इस बात से किया कि इंशाल्लाह हम 6 बड़े सेंटर्स और बनाने लगे हैं और मुसलसल सेंटर्स इंक्रीज करेंगे, ताकि जिस तरह क्योंकि हमें जो हदफ दिया हुआ है इस वक्त एनसीओसी ने, इस महीने हमने 1,30,000 और 32,000 के दरमियान, अगले महीने से हम 2.5 लाख से लेकर 3 लाख पर डे वैक्सीनेशन करेंगे, और जुलाई के महीने में हमने इसको बढ़ा के 4 से 4.5 लाख पे लेके जाना है। तो इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है, आहिस्ता आहिस्ता ये सेंटर्स बढ़ते चले जाएंगे। जैसे आज मैंने कहा है, मेरी कमिश्नर ऑफिस से बात हो गई है, आज सेटल हो गया है कि 6 नए सेंटर्स इंशाल्लाह अगले इस हफ्ते के अंदर अंदर शुरू हो जाएंगे। पूरी कोशिश करेंगे कि एक आवाम को ये फैसिलिटी दी जाए। वैसे तो मैं आने से पहले आपके, मैं ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में होके आई हूँ, जो आपका सेंटर है। मैडम ये बताइएगा, जी, एक तो आपने पिंडी की खास करके जो आपकी टीम है, उसमें कोई डाउट नहीं है कि उसने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की है, और खास करके इस वबा को यहाँ पे कंट्रोल किया है, खास करके डॉक्टर उमर की सरबराही में जो आपकी टीम है। मैडम, एक तो रावलपिंडी का मसला ये है कि एक तो कोरोना वबा है, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पे जो डेंगू है उस हवाले से भी काफ़ी, क्योंकि क्राइसिस में रहा है रावलपिंडी, और अब दोबारा ये अब सर उठाने लगा और आगे सीजन आएगा इस हवाले से। एक तो हमारी सर यहाँ मैडम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो नहीं है, डीसी यहाँ से डील हो चुके हैं, जो रिंग रोड मंसूबा था। एक तो इस हवाले से बताइएगा कब तक इनकी तैनाती होगी, और दूसरे नंबर पे जिसका बुनियादी मकसद है जो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ जो अथॉरिटी है आपकी रावलपिंडी की, उसकी परफॉर्मेंस उस तरह की नहीं है जो होनी चाहिए, ताकि फील्ड में जाके जहाँ पे लार्वा मिले उसको डिटेक्ट करें और उसको वहाँ से तल्फ करें, उस हवाले से। और फिर वो जब वो नहीं काम करते तो वो ऑलरेडी जो बर्डन जो आता है वो हॉस्पिटल्स में आता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए आपने क्या कोई एसओपीज बनाई हो ताकि उस वबा से भी काबू पाया जाए? मेरा ख्याल है आज से 3 दिन पहले एक बड़ी डिटेल, हर महीने हमारी डेंगू के ऊपर बाकायदा मीटिंग हो रही है। अभी आपके पास आने से पहले ऑलरेडी उस मीटिंग में मैंने अभी उमर साहब को भी कहा है, और अपना हमारी जो सीओ साहिबा है उनको भी बताया है, और प्लस कि इस वक्त इस साल हमें उस तरह की फिगर्स नज़र आ रही हैं जो हमें फिगर्स नज़र आई थी आपको पता है 2019 के अंदर। पिछले साल उस तरह की फिगर्स नहीं इस वक्त नज़र आ रही थी। जब हम कंपेयर कर रहे हैं तो हमें डेंगू की फिगर्स उसी तरह नज़र आ रही हैं। और कुछ आपने देखा है, कोई मौसम भी इस तरह का तब्दील हुआ है कि अगर हम देखें तो मई के महीने बड़ी शदीद गर्मी हो जाती है, इस वक्त अभी तक गर्मी नहीं हुई जो नॉर्मली प्रोटेक्टिव होती है अगेंस्ट दिस। इसके ऊपर बाकायदा चीफ सेक्रेटरी साहब और मैं और बाकायदा जो हम लोगों की रेगुलर मीटिंग्स कर रहे हैं, आज से 3 दिन पहले मीटिंग करके बहुत स्ट्रिक्टली बाकायदा लेटर्स सारे डिपार्टमेंट्स को चले गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मेरा ख्याल है रावलपिंडी बेहतर परफॉर्म कर रहा है। जो ज़्यादातर हमें लावा नज़र आ रहा है वो लाहौर और इलाकों में आ रहा है। लेकिन आपने बिल्कुल निशानदही सही बात की है कि हमें ये ना होना कि कोविड के उसमें हम डेंगू की भूल जाएं। बिल्कुल आपने ठीक है, उसकी इसी वजह से हमने उसकी मीटिंग्स जो हैं बाकायदा रेगुलर बेसिस पे करते नहीं, लेकिन अब उसके ऊपर सख्ती से अमल दरामद करने का ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेशन को कह दिया है। बल्कि सारे डिप्टी कमिश्नर्स को पिछली मीटिंग में ये कहा गया था कि आप खुद पर्सनली चेयर करेंगे हर मीटिंग जो डेंगू की है, सो दैट यू नो व्हाट द ओवरऑल सिचुएशन इज कंसर्न्ड। और दूसरा जो थर्ड पार्टी इवैल्यूएशन होती है देखने के लिए कि जो लोग लावासाइडल एक्टिविटी कर रहे हैं क्या वाकई कर रहे हैं या नहीं, उसको भी हमने मजीद जो है वो तेज कर दिया। जहां तक मैं इनका सवाल का जवाब दे दूँ कि जी जो एडमिनिस्ट्रेशन का जहां तक ताल्लुक है वो इंशाल्लाह जल्द तैनात। जी आप बताइए। जी बताइए।
میں بابر ملک ایئر وائز نیوز، سب سے پہلے تو آپ کو اتنے مشکل ترین حالات کے باوجود آپ فرنٹ لائن پہ رہیں، ان کو بھی موٹیویٹ کرتی، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف نہ صرف راولپنڈی پنجاب کے بلکہ ملک بھر کے ان کو سلوٹ اور سلام پیش کرتا ہے یہ میڈیا والوں. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ لاہور کی کیا سچویشن ہے ابھی، اس کی شرح میں کتنی حد تک کمی ہوئی ہے، کیا وہاں مزید کوئی اقدامات کرنے جا رہے ہیں؟ اور دوسرا دوبارہ یہ کہیں گے کہ جو سینٹرز ہیں ان کی تعداد راولپنڈی کی آبادی بہت زیادہ ہے، ان کی تعداد جو ہے اس کو بڑھانا چاہیے. دیکھیے جی، جہاں تک لاہور کا تعلق ہے الحمدللہ لاہور میں بھی تعداد جو آپ کو جو میں نے انفیکٹیوٹی ریٹ جو ہے وہ لاہور کے اندر بھی جیسے پنڈی کے اندر کم ہوا ہے، انفیکٹیوٹی ریٹ لاہور کے اندر بھی کم ہوا ہے. اور خوش آئین بات ہے کیونکہ آپ کے جو بڑے شہر تھے ان بڑے شہروں میں راولپنڈی اور لاہور جو تھے یہ فوکس میں رہے ہیں، اور اللہ کی بڑی مہربانی ہے کہ ان میں انفیکٹیوٹی ریٹ کم ہو گیا. مزید انفیکٹیوٹی ریٹ کم کرنے کے لیے بہت زیادہ اس وقت جو ہماری سول ایڈمنسٹریشن ہے لاہور کے اندر، لاہور ڈسٹرکٹ کی، آپ یقین جانیے اتنے اسٹرکٹ ایس او پیز پہ امپلیمنٹیشن کروا رہے ہیں صرف اسی وجہ سے کہ یہ جو وبا ہے یہ کسی طرح کنٹرول کے اندر رہے. اور اس کے علاوہ جی میں ان کا جواب دے دوں، اس کے علاوہ دیکھیں یہ ایک ایسی فلوئڈ سچویشن ہے کہ اس کو پریڈکٹ کرنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہے. یہ بیماری ابھی ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ دسمبر کے اندر جب یہ پلیٹو ہوا تو شاید یہ کم ہو جائے، لیکن یہ پلیٹو کے ساتھ ہی اوپر بڑھنا شروع ہو گیا. جو سب سے اہم اس وقت اقدام اٹھائے جا رہے ہیں وہ ہے جو ایئرپورٹ پہ اس وقت کنٹرول کا کام شروع ہوا ہے. آپ کو پتا ہے کہ 520 فلائٹوں سے کم کر کے 120 فلائٹس کر دی گئیں. باہر سے آئے ہوئی فلائٹس کے ہر بندہ جو ہے اس کے اوپر باقاعدہ یعنی امیڈیٹ وہ جو ٹیسٹ ہوتا ہے ریپڈ ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. ریپڈ ٹیسٹنگ کے علاوہ پھر جو خدا نخواستہ پازیٹیو نکلتے ہیں ان کی کوارنٹین ہو رہی ہے. جگہ کا نام میں نہیں دینا چاہتی کہ وہ بندہ وکٹمائز نہ فیل کرے. آپ کو پتا ہے ایک بندہ بھاگ گیا ایئرپورٹ پہ، ہماری پولیس نے پکڑا اس کو جا کے باقاعدہ، ناٹ بیکاز آف اینی تھنگ ایلس، کو ہراسمنٹ کی خاطر نہیں، پر یہ ہے کہ ہمیں یہ خطرہ ہے کہ سٹرینز جو ہیں جیسے برٹش سٹرین جو تھا یہ بہت زیادہ انفیکٹیوٹی ہوتی تھی اس کے اندر. اب اور بھی سٹرین جیسے انڈیا کا سٹرین جو ہے اور جس طرح ساؤتھ افریقن سٹرین ہے اس کا بھی ہمیں بہت زیادہ خطرہ ہے کہ یہ میوٹیشنز کی وجہ سے اور کوئی مسئلہ نہ بنے. تو اب این سی او سی کے ساتھ جو اس وقت ہمارا رابطہ جس طرح وہ یہی ہے کہ ہم اسٹرکٹ کنٹرول رکھیں اپنے ایئرپورٹس پہ، اس پہ حفاظتی تدابیریں رکھیں. تو انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت بہتری کرے گا. آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کرتے رہیے تاکہ انشاءاللہ جس طرح آئی ایم آلویز ہیپی کہ جی آپ کے جو ٹاک شوز ہوتے ہیں اس پہ کوئی نہ کوئی ذکر کرونا کا ہوتا ہے اور لوگوں کو کہا جاتا ہے، اس کا بڑا اثر ہوتا ہے. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی پنجاب کے لیے پر ڈے 4 لاکھ پر ڈے. اور جو سیکنڈ آپ نے بات کی جو آج یہاں بیٹھے ہوئے آر آئی یو میں، اس کی کمپٹیشن کے حوالے سے اور بہت سے ہیلتھ پروجیکٹس ہیں دلی کے اندر. جودھیا کا ہاسپٹل ہے، رباط ہاسپٹل ہے، ابا کے اندر گمس کا مسئلہ ہے. تو اس حوالے سے آپ کا کیا ہے، کتنے ہیلتھ پروجیکٹس رکے ہوئے ہیں، اس حوالے سے آپ نے ایک سوال میڈم ایک اور چیز ہے، جی بتائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کینسر سے شفا عطا فرمائے. میم سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی جو ہے کینسر کا علاج کرانے باہر جانا تھا جنہیں روکا گیا. آپ پنجاب کی وزیر صحت ہیں تو آپ انہیں کیوں نہیں آفر کرتی کہ وہ پاکستان میں علاج کروائیں؟ اگر آپ کرا سکتی ہیں تو وہ کیوں نہیں کرا سکتے؟ نہیں یہ آپ بیٹا دیکھیں ایک سیکنڈ، میرا خیال ایک سیکنڈ دیکھیں بیٹا، میں تو ساری زندگی پاکستان میں، حالانکہ باہر کی ساری میری ٹریننگ ہے، پاکستان میں رہ کے اپنا سارا علاج. کسی نے اس دن سوال پوچھا تو میں نے کہا جی میرے تو 8 آپریشن ہوئے، سب پاکستان میں ہوئے. اور الحمدللہ اگر میں 71 سال تک صحت مند اگر آپ کے سامنے بیٹھی ہوئی ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ اچھے ڈاکٹر ہیں جنہوں نے میرا آپریشن کیا. ہمارے پاس جب نواز شریف صاحب تشریف لائے تھے تو ہم نے 14 دن رکھ کے ان کی طبیعت ٹھیک ہی کر کے بھیجا تھا نا. اگر ان کی طبیعت ٹھیک نہ ہوتی تو وہ شاید باہر نہ جا سکتے. تو میں تو ہمیشہ آفر کرتی ہوں کہ اگر شہباز شریف صاحب کو ہم کسی طریقے سے ہیلپ آؤٹ کر سکیں تو میں تو ان کو پوری تسلی دیتی ہوں کہ ہمارے ڈاکٹرز بہت اچھے ہیں. آپ کے لیے اس وقت باہر جانا مشکل ہے، آپ مہربانی کر کے ہمارے ڈاکٹروں سے علاج کروائیے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے گا جس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں صحت دیتا ہے انشاءاللہ. اسلام آباد پہنچ کے باغا بارڈر سے کون جس کی بھارتی سفارتکار کی اہلیہ کورونا پازیٹیو تھی، وہ یہاں سے انٹرویو ہوتی ہے اور اسلام آباد بھی چلی جاتی ہے.
اچھا آئی ایم سو سوری، اگر میں اس کا جواب ضرور دیتی، مجھے اس کے بارے میں اطلاع نہیں ہے پراپرلی. میں آپ کو اب آخری سوال آپ بتائیے. آپ یہ بتا دیں کہ آپ نے کہا کہ ڈاکٹر اچھا ہاں، یہاں کے اسپتال کی بات بتا. ایک سیکنڈ، ان کی بات ایک منٹ. نیو ہاسپٹل میں سیکورٹی گارڈ نے آپریشن، جی میں ابھی دو باتیں یہ بتاؤں. پہلے تو سب سے بڑی یہ بات ہے کہ جس اسپتال میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، میں نے اس کے اوپر باقاعدہ آپ کو پتا ہے کہ ہم انشاءاللہ اس سال کے اینڈ پہ یہ آپ کو مکمل ابھی 12 کروڑ روپے ریلیز کروائے ہیں. ابھی یہ ان سے پوچھ لیجیے، سامنے بیٹھے جی آپ کے، میں نے 12 کروڑ روپے ابھی ریلیز کروائے ہیں میں نے. اور انشاءاللہ ان کی ریویژن کروا کے نا، ان کی PC1 کی میں خود اس پہ کام کر رہی ہوں. اس سال کے اینڈ تک آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ اس وبا سے ہماری جان چھوٹے، تاکہ اس ہسپتال کو ہم فعال کریں جس مقصد کے لیے بنا تھا، یعنی کڈنی ٹرانسپلانٹ کے لیے. جس کے لیے اچھی بات آپ کو یہ بتاؤں کہ جو PKLI پہ مسلسل ہم لے رہے تھے وہ بہت زیادہ، اس وقت وہاں 52 لیور ٹرانسپلانٹ ہو چکے. 52 لیور ٹرانسپلانٹس have been done. We have done more than 200 kidney transplant. یہ جب سے ہماری حکومت آئی ہے، اس سے پہلے تو وہ 1.5-2 سال لوگ تنخواہیں لے رہے تھے اور کچھ نہیں کر رہے تھے. اور اس وقت وہ ہاسپٹل جو ہے اس کو ہم نے انشاءاللہ فعال کر دی ہے. ہم اس بات پہ بلیو ہی نہیں کرتے کہ پچھلی حکومت نے کچھ شروع کیا اور ہم نہ مکمل کریں. وجہ یہ ہے کہ جو بھی ہسپتال بنتا ہے وہ آپ کے پیسوں سے بن رہا ہے، عوام کے پیسوں سے بن رہا ہے. کوئی میرے پیسوں سے تو نہیں بن رہا نا، یا میرے نام. سو امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو ہسپتال بن رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ میں نے پوری کوشش کی کہ جو انکمپلیٹ ہاسپٹلز ہیں ان کو مکمل کریں. آپ نے ٹیکسلا کی بات کی ہے، اس کی اس وقت فائل جو ہے چیف منسٹر صاحب کے پاس گئی ہے. صرف وہ 2 لفٹوں کی وجہ سے پرابلم ہوا ہے، وہ انشاءاللہ ہم روات ہاسپٹل پہ بھی ہم کام کر لیں. لیکن اس وقت ہم نے جو کچھ اسکیمیں پرائرٹائز کر دی ہیں، اس کے ساتھ آپ دیکھیں جو سب سے اہم چیز ہے، یہ حکومت پہلی دفعہ ماں اور بچے کو فوکس کر کے 7 نئے ہسپتال بن رہے. میاں والی کا اسپتال انشاءاللہ آپ کا اگلی جون تک مکمل ہو جائے گا. 250 بیڈڈ ہاسپٹل، اس کے اندر نرسنگ کالج ہے. 650 بیڈڈ ہاسپٹل لاہور کے اندر مدر اینڈ چائلڈ تیار ہو رہا ہے. ان 3 ہسپتال جو ساؤتھ کے ہیں، لیا، بھاول نگر، راجن پور، اگلے اسی 15 دنوں کے اندر پرائم منسٹر صاحب ان کی گراؤنڈ بریکنگ کر رہے ہیں. سیالکوٹ میں اٹک کے اندر آپ کا نیا مدر اینڈ چائلڈ 250 بیڈڈ ہاسپٹل، پیسے سب کچھ ایوری تھنگ ہیز بین ڈن. کسی حکومت نے آج تک اتنے ہسپتال نہیں بنائے، نہ کسی حکومت نے آج تک اتنا بندہ امپلائی کیا ہوگا جتنا ہم نے کیا. آج جس جگہ ہم کھڑے ہیں 36,000 بندے، 36 ہیومن ریسورس، ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سائیکٹرسٹ. ابھی ان سے میں نے پوچھا، میں نے کہا آپ کو اس طرح سے تو کوئی پرابلم نہیں ہو؟ کہتے ہیں جی بالکل کوئی پرابلم نہیں. نرسز، میل نرسز، پہلی دفعہ میل نرسز کی. اور جو سب سے بڑا قدم اس وقت عمران خان صاحب کی قیادت میں اٹھایا جا رہا ہے وہ ہے ہیلتھ کارڈز کی ڈسٹریبیوشن. آپ کو پتہ ہے کہ انشاءاللہ اگلے ہفتے 2 بڑے ڈویژنز، جو سب سے زیادہ غریب ڈویژن ہے وہ DG خان ہے، وہاں ہر بندے کو کارڈ دے دیا جائے گا. اسی طریقے سے ہر بندے کو کارڈ جو ہے وہ ساہیوال ڈویژن میں دیا جائے گا، جس میں اس کا مطلب ہے 7 ضلع جو ہیں یہ یونیورسل ہیلتھ کوریج میں شامل ہو جائیں گے. اور اس کے بعد اس سال کے اینڈ تک اس مرتبہ بجٹ کے اندر آپ جب دیکھیں گے ہیلتھ بجٹ تو آپ کو پتا چلے گا کہ حکومت کی پرائرٹی صحت ہے یا کچھ اور ہے. یو ول سی دا بجٹ وچ از کمنگ ان. پورے پنجاب کو ہر بندہ جو ID کارڈ ہولڈر ہے اس کو عمران خان صاحب نے، عثمان بزدار صاحب نے کہا ہر بندے کو ہیلتھ کارڈ ملے گا، کیونکہ وہ ان کا حق ہے. امٹیریل وہ کون ہے، کسی پارٹی سے ہے، کس پارٹی سے نہیں ہے، سب کو وہ ملے گا تاکہ کم سے کم ہم لوگوں تک یہ سہولت پہنچا سکیں. یہ بتائیے گا کہ ابراہیم میں بے شک بہت اچھا کام ہو رہا ہے اور کورونا پہ بہت قابو بھی پا لیا گیا، لیکن ایک طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر جو کمپین چل رہی ہے کہ ویکسین نہ لگوائی جائے اور مختلف فوٹیج آتی ہے کہ یہ ہو گیا ویکسین لگانے والے، کوئی مغناطیس لگا کے دکھا رہا ہے
तो इस तरह सारी चीज़ें, उनके खिलाफ आपने अभी तक कोई आपकी हुकूमत ने क्यों कार्रवाई की इस चीज़ को, खास तौर पे कि लोग वैक्सीन लगवाएं, कोरोना के खतरे को जाने? आपका पूरा स्टाफ दिन रात काम कर रहा है, लेकिन वो एक वीडियो फुटेज आके वो सारा काम खराब करके उसके हवाले से क्या? इसी के साथ ये है कि कुछ हॉस्पिटल्स में आपकी जो वैक्सीन की जो थी शॉर्टेज है, वहाँ पे शॉर्ट हुई है, उसकी जो मिस हुई है, एक BBH में आपकी मिस है, आप जरा चेक कर लीजिएगा, फिगर वहाँ पे मिस है। इस तरह पंजाब में किसी और हॉस्पिटल्स की भी मिस अगर है तो उनकी वो उसके वाले से क्या? बेटा आपको पता है आपके पैरामेडिकल स्टाफ ने कितने लोगों ने, डॉक्टर्स, नर्सिस और जो आपका पैरामेडिकल स्टाफ है पूरे पंजाब में कितने लोगों की वैक्सीनेशन? 2,87,000 वैक्सीनेशन हो चुकी? मैं आपको 2,87,000 लोगों को, हमारे फ्रंटलाइन वर्कर्स को लग चुकी है, मतलब हेल्थ के वर्कर्स को दूसरी डोज लग चुकी। तो व्हाट आई एम 287 लाख पीपल, मतलब 2,87,000 लोगों को लग चुकी है। फर्स्ट डोज जो तकरीबन 1,80,000 को लग चुकी है, उनको सेकंड डोज इंशाल्लाह लग जाएगी। तो तकरीबन हमारे 80% स्टाफ जो है, जो हमारे हॉस्पिटल का स्टाफ है, उसको अभी मैंने इनको इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि प्राइवेट सेक्टर में जितने डॉक्टर्स काम कर रहे हैं आप इंश्योर करें, डॉक्टर्स, नर्सेज, उनको इंश्योर करें कि उन सबको भी वैक्सीन लग जाए। जो सवाल इन्होंने पूछा था रिगार्डिंग मेयो हॉस्पिटल, उसके बारे में उसके एक्शन भी ले ली गया, FIR भी लिखी गई। वजह यह है कि देखें, जब जब इस तरह का कोई काम होता है और उसकी निशानदेही होती है, मैं एक्शन ना लूँ, मेरी हुकूमत एक्शन ना ले, तब तो हम गुनाहगार हैं। लेकिन जब पता चलता है किसी चीज़ का, तो मेरा ख्याल है जितना क्विक रिस्पांस हमारा होता है शायद ही किसी और हुकूमत का हो। बाकी जहाँ तक आप देखिए, अब मैं सोशल मीडिया को क्या कर सकती हूँ? आप बताएं, एक मैंने सोशल मीडिया में एक अजीबोगरीब वीडियो देखी जिसमें उन्होंने कहा मेरी बहन ने किसी को मारा पकड़ के। ये मैं आज से साल पहले की बात, मैंने उसको आई वेंट एंड रिपोर्टेड इन साइबर क्राइम। मेरी बहन बेचारी अमेरिका बैठी हुई, वो पता नहीं कितने अरसे से पाकिस्तान आई नहीं, और वो वीडियो वायरल हुई हुई, और उस पर कमेंट्स के जी या इनका जब ये पावर में आते हैं तो फलां होते हैं, और मुझे इतना बुरा भला कहा गया। आई फाइनली वेंट इनटू द साइबर क्राइम, और वहाँ से जाके उसको, अब मकसद कितने लोगों को किन किन वीडियोस पे हम साइबर क्राइम में जाएं? लोगों में कोई जिम्मेवारी का एहसास होना चाहिए कि इस तरह की जब चीज़ें करते हैं तो उसका बहुत बड़ा नुकसान होता है। सारी दुनिया के अंदर इस वक्त वैक्सीन पे काम हो रहा है। वैक्सीन अमेरिका वालों ने मास्क उतार दिए, उन्होंने ऑर्डर दे दिया है कि क्योंकि हमने अपने 70% से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लगा दी है, उन्होंने कहा आप मास्क उतार दें। सो व्हाट इज़ इम्पॉर्टेंट कि हमें हर तरीके से आपके साथ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद यही था कि आप जब तक हमारी टीम के साथ मिलके और इन चीज़ को नलिफाई ना करें, और इनको, आपकी बात को लोग बहुत अहमियत देते हैं, आप इसके ऊपर जितना हमें हेल्प कर सकेंगे इसका कौम को ही फ़ायदा होना है। इजाज़त दीजिए अब। थैंक यू सो मच, बहुत मेहरबानी।